अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। नाज़रीन, अल्लाह ताला से उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे। आज हम बात करेंगे इस वीडियो में पाकिस्तान की फ़ॉरेन पॉलिसी के हवाले से, पर्टिकुलरली पाकिस्तान की जो लुक ईस्ट पॉलिसी है उसके हवाले से हम बात करेंगे। मुझे जॉइन करेंगे मेरे दोस्त और इंतहाई मोहतरम दोस्त मेरे डॉक्टर मंजूर अफरीदी साहब। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम अस्सलाम। डॉक्टर साहब, पाकिस्तान की लुक ईस्ट पॉलिसी का आगाज़ कब हुआ और पाकिस्तान की फ़ॉरेन पॉलिसी में इसकी क्या अहमियत है, और ये किस सन में इसका एग्जैक्टली आगाज़ हुआ जब हमने अपनी मशरिक की तरफ देखना शुरू किया? डॉक्टर साहब, पाकिस्तान की फ़ॉरेन पॉलिसी में जो लुक ईस्ट का मकाम है, जहाँ से इसका आगाज़ होता है, वो 1960 की दहाई है, जब पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान जो ताल्लुकात हैं वो कशीदा हो गए। सीटो और सेंटो जो मुआहिदे पाकिस्तान ने जिन पे साइन किए थे उनमें कुछ कशीदगी सामने आ गई, तो इसलिए फिर पाकिस्तान ने लुक ईस्ट पॉलिसी जो है वो अपनाई, और ख़ासकर रूस और चीन की तरफ पाकिस्तान ने वो ताल्लुकात जो हैं बढ़ाए। अगर हम देखें तो सिर्फ एक ही साल में 1963 में पाकिस्तान ने चीन के साथ 3 बड़े माहिदे जो हैं वो साइन किए। एक जो बॉर्डर का एग्रीमेंट था, बॉर्डर एग्रीमेंट, उस पर दस्तखत किए, साथ साथ जो ट्रेड एग्रीमेंट है और साथ फिर एयर एग्रीमेंट, ये तीनों माहिदे सिर्फ पाकिस्तान ने एक साल 1963 में साइन किए। फिर उसके बाद हम देखते हैं जब पाकिस्तान और हिंदुस्तान के दरमियान जंग होती है तो उसके बाद ताशकंद माहिदा होता है, और उसके लिए जो गुड ऑफिसेज हैं वो रूस की तरफ से मुहैया की गए थे। उसके बाद जो है फिर ये जो लुक ईस्ट पॉलिसी है ज़रा तातुल का शिकार रही, लेकिन ख़ासकर पोस्ट कोल्ड वार एरा में जब हम देखते हैं यानी 1991 के बाद, तो फिर दुनिया चेंज हो जाती है। दुनिया में वो बाइपोलर सिस्टम नहीं रहता, सिर्फ एक सुपर पावर रह जाते हैं अमेरिका, तो इसलिए फिर पाकिस्तान इस पे फोकस करना शुरू कर देता है। लेकिन आजकल अगर हम देखें तो पाकिस्तान की जो लुक ईस्ट पॉलिसी है वो काफ़ी इस हवाले से वाइब्रेंट है, क्योंकि अब जो है पाकिस्तान ना सिर्फ रूस और चीन के साथ मुख्तलिफ शोबों में तावन कर रहा है, इनके जो ताल्लुकात हैं वो बहुत ज़्यादा क़ुर्बत इसमें नज़र आ रही हैं, बल्कि साथ साथ पाकिस्तान जो दूसरे साउथ ईस्ट एशिया के ममालिक हैं या नॉर्थ ईस्ट एशिया के ममालिक हैं उनके साथ भी किसी न किसी हद तक इंगेज रहा है। फिर वहाँ पे अगर हम देखें जो मुस्लिम ममालिक के इंडोनेशिया, मलेशिया, ब्रुनेई, वहाँ पे भी जो पाकिस्तान के ताल्लुकात हैं, ख़ासकर जो इकनॉमिक कोऑपरेशन है वो हर गुज़रते दिन के साथ जो हैं बढ़ रही हैं। तो अब पोस्ट कोल्ड वार एरा में और ख़ासकर फिर 9/11 के बाद फिर से जब अमेरिका और पाकिस्तान के दरमियान मुख्तलिफ इशूज़ पे जो क्लैश नज़र आया है, तो उसको काउंटर करने के लिए पाकिस्तान ने लुक ईस्ट पॉलिसी जो है उस पर और ज़्यादा फोकस किया है। डॉक्टर साहब, ये तो आपने बड़ा अच्छा जामे तरीके से बताया। ये जो आपने 9/11 के बाद की बात बताई और फिर पाकिस्तान ने उस पर फोकस करने की कोशिश की है लुक ईस्ट में, अब इसके अंदर आपको चीन और रूस कहाँ खड़े हुए नज़र आ रहे हैं, और पाकिस्तान की इस लुक ईस्ट पॉलिसी में इन दो ममालिक की आज के दौर में या करंट पोस्ट 9/11 में क्या अहमियत है? जी, एक अहम सवाल है जो जहाँ तक पाकिस्तान और चीन के ताल्लुकात का सवाल है, तो ये ऑलरेडी ये आपस में दोस्त ममालिक हैं। चीन ने हर मौके पे पाकिस्तान को सपोर्ट किया है, इस तरह ये रेसिप्रोकल है, पाकिस्तान ने भी सपोर्ट किया है चीन को, हाँ वो वन चाइना पॉलिसी हो या हिस्टोरिकली अगर हम देखें जो चीन की परमानेंट पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना की जो परमानेंट रिप्रेजेंटेशन थी यूनाइटेड नेशंस में, वहाँ पे पाकिस्तान ने सपोर्ट किया था। आजकल अगर हम देखें तो मेनली जो पाकिस्तान और चीन के ताल्लुकात हैं वो दिफाई नेचर के रहे हैं, लेकिन अब इसी पाक चीन इक़्तिसादी राहदारी मंसूबे के तहत जो हैं अब दोनों ममालिक इक़्तिसादी ताउन की तरफ भी बढ़ रहे हैं, और दोनों ममालिक का जो सालाना तिजारती होजम है वो कोई 20 अरब डॉलर को जो है टच कर रहा है। इस तरह जो पीपल टू पीपल कॉन्टेक्ट हैं और जो एकेडमिक कोलैबोरेशन है, क्योंकि बहुत सारे जो पाकिस्तानी स्टूडेंट्स हैं वो चीन में मुख्तलिफ मज़ामीन में डिग्रीज कर रहे हैं, बहुत सारे जो हैं वहाँ से लौट कर वापस भी आए हैं और पाकिस्तान की मुख्तलिफ जो सर्विसेज सेक्टर हैं वहाँ पे मुख्तलिफ शोबों में सर्व कर रहे हैं। इस तरह जो चीनी स्टूडेंट्स हैं वो भी पाकिस्तान जो हैं आते हैं, ख़ासकर अगर हम देखें तो पाकिस्तान की मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़ में, लेकिन ख़ासकर जो इंटरनेशनल इस्लामिक यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद हैं यहाँ पे काफ़ी सारी कोई 700 तक चीनी
طلبہ اور طالبات جو ہیں وہ پڑھ رہے ہیں. اس طرح جو سائنس میں کلیبریشن ہے پاکستان اور چین کے درمیان وہ ہر گزرتے دن کے ساتھ جو ہیں بڑھ رہی ہے. اگر روس کے حوالے سے ہم بات کریں تو یقیناً کہ کولڈ وار کے زمانے میں جب سرد جنگ کا زمانہ تھا 1991 تک, اس وقت جب روس میں کمیونسٹ سسٹم تھا تو روس زیادہ تر قریب رہا ہے انڈیا کے ساتھ, تو اس لیے پاکستان اور روس کے درمیان جو دوری تھی وہ نیچرل تھی, کیونکہ پاکستان اس وقت امریکہ کا علاقہ تھا. اب دنیا جو ہے چینج ہو گئی ہے, اب روس اور ہندوستان کے درمیان بھی اتنی قربت نہیں ہے جتنی کہ کولڈ وار کے زمانے میں تھی, لیکن ساتھ ساتھ اب پاکستان اور روس کے درمیان جو تعلقات ہیں وہ بڑھ رہے ہیں, اقتصادی شعبے میں بھی بڑھ رہے ہیں اور دفاعی شعبے میں بھی بڑھ رہے ہیں, کیونکہ دونوں ممالک کی جو فوجیں ہیں انہوں نے مشترکہ جو جنگی مشقیں ہیں وہ بھی کنڈکٹ کیے ہیں. پاکستان کی جو فوج ہیں وہاں پہ ڈیلیگیشن گئی تھی روس میں, اور جو روس کی فوج ہیں اس کا ایک وفد پاکستان آیا تھا. اس کے علاوہ جو انٹیلیجنس شیئرنگ ہے دہشت گردی کو قابو کرنے کے لیے, تو اس میں بھی دونوں ممالک روس اور پاکستان ایک دوسرے کے ساتھ ہیلپ کر رہے ہیں. اس طرح جو انرجی کوآپریشن ہے, بہت سارے معاہدے جو ہیں وہ فیوچر میں انشاءاللہ کہ اس پہ دستخط ہوں گے, اور بہت سارے جو ایم او یوز ہیں میمورینڈا آف انڈرسٹینڈنگز وہ روس اور پاکستان کے درمیان اس پہ دستخط ہو چکے ہیں. تو اس لیے ایک برائٹ فیوچر ہیں کہ اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم بات کریں افغانستان پہ, تو افغانستان پہ روس نے 2 بڑی کانفرنسز منعقد کی ہیں اور وہاں پہ پاکستان جو ہیں شریک رہا ہیں. دونوں کا سٹانس جو ہے اس حوالے سے ایک ہے کہ افغانستان میں امن آ جائیں. تو اس لیے جو نہ صرف دو طرفہ تعلقات ہیں پاکستان اور روس کے درمیان, بلکہ ساتھ ساتھ جو خطے کے امور ہیں اور جتنے بھی مسائل ہیں تو دونوں کے درمیان کافی حد تک ہم آہنگی جو ہے وہ پائی جاتی ہے. ڈاکٹر صاحب, یہ جو آپ نے بات بتائی ہے کہ ان ممالک کے ساتھ روس اور چین پرٹیکولرلی ان کے ساتھ ہم قریب چلے گئے ہیں, تو اسی میں سے ایک اور کچھ کمنٹیٹرز جو ہے وہ کہتے ہیں کہ کوئی شاید ایک ریجنل بلاک جو ہے وہ بھی ود دا پیسج آف ٹائم ایمرج ہونے کی طرف جا رہا ہے. اس کو آپ ذرا ایڈریس کر لیں, اور اسی کے ساتھ لنکڈ ریجنل آرگنائزیشنز میں پھر پاکستان جو ہے اس کا کیا رول ہے, اور وہ کیسے لک ایسٹ پالیسی کے اندر جو ہے فٹ ان ہوتے ہیں جو اس ریجن میں ہے, اور ہمارا جو بلاک والا جو چیز چل رہی ہے جو مختلف کمنٹیٹرز اس پہ بات کریں, تو ان دونوں کو ذرا ایک ہی کوشچن میں سم اپ کر کے ایڈریس کریں. میرے خیال میں جہاں تک بلاک کا سوال ہے تو یہ تو فیوچر پہ ڈیسائیڈ کرے گا کہ ویدر پاکستان اس میں وہ بلاک جو ہیں بن بھی جاتی ہیں کہ نہیں, اور پاکستان اس کو جوائن کرتا بھی ہے کہ نہیں. کیونکہ ایک طرف ابھی پاکستان نے خاص کر 9/11 کے بعد جو عالمی جنگ دہشت گردی کے خلاف اس میں امریکہ کے ساتھ مل کر فرنٹ لائن اسٹیٹ کا کردار جو ہیں ادا کیا ہے, لیکن دوسری طرف چین اور روس کے ساتھ بھی قربت جو ہیں وہ اور زیادہ بڑھ رہی ہیں. لیکن اب وہ کولڈ وار کا زمانہ بھی نہیں رہا, 2 طرح کی آ رہا ہے. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یہ سپر پاور امریکہ ہی رہے گا, لیکن دوسری طرف کچھ ایکسپرٹ جو ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ نیا بلاک جو ہیں وہ یہاں پہ کریٹ ہو سکتا ہے. لیکن اگر ہم تعلقات کے حوالے سے بات کریں تو پاکستان کے تعلقات جو ایسٹ کے ممالک ہیں جو ایسٹ ایشیا میں ہیں ان کے ساتھ کافی امپرووڈ ہیں اور بہت زیادہ قربت ہیں ان میں, خاص کر روس اور چین کے درمیان. میں یہ کہوں گا کہ اگر شنگھائی کوآپریشن آرگنائزیشن جو ہیں یہ تنظیم اتنی طاقتور بن جاتی ہیں کہ جس طرح بعض لوگ کہتے ہیں کہ یہ نیٹو آف دا ایسٹ ہیں, تو پھر ہم کہہ سکتے ہیں کہ یس ایک بلاک جو ہیں, پھر یہی جو BRI کے پروجیکٹس ہیں بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو کے جو 6 کوریڈورز ہیں وہ کامیابی جس طرح آج کل کامیابی کی طرف بڑھ رہے ہیں واقعی اس کامیابی کو حاصل کر سکے, تو پھر ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ بلاک جو ہیں پوری دنیا میں ہلچل مچا سکتی ہے. اور یقیناً کہ پاکستان جو ہیں وہ چاہے گا کہ اس بلاک کے ساتھ جو ہیں کسی نہ کسی حوالے سے اپنے آپ کو منسلک رکھے. جہاں تک ریجنل آرگنائزیشنز کا تعلق ہے تو پاکستان کی لوک ایسٹ پالیسی میں ریجنل آرگنائزیشنز کی بھی بڑی اہمیت ہے, کیونکہ پاکستان اب شنگھائی کوآپریشن آرگنائزیشن کا آبزرور یعنی مبصر سے بڑھ کر ایک پرماننٹ ممبر یعنی مستقل رکن بن چکا ہے. تو اس لیے جو اس کے 2 بڑے بانی اراکین ہیں روس اور چین, انہوں نے پاکستان کو ویلکم کیا ہے, ہندوستان نے بھی اس کو جوائن کیا ہے. اس کے علاوہ جو واو فورم ہے جو ہر سال علاقائی مسائل کو ڈسکس کرنے کے لیے
چین کی صوبہ ہینان میں وہ منعقد ہوتی ہیں. پاکستان ریگولرلی کبھی پاکستان کے صدر کبھی پاکستان کے وزیر اعظم وہاں پہ جاتے ہیں اور وہاں پہ ایڈریس کرتے ہیں, خطاب کرتے ہیں کہ جو بھی اس خطے کے مسائل ہیں آئیے کہ ہم مشترکہ طور پہ چین کی سربراہی میں جو ہیں ان کو حل کر سکیں. اس طرح جو بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو یا سی پیک پہ جو کانفرنسز ہوتی ہے پاکستان اس میں بڑا ایکٹیو رول پلے کرتا ہے. ساتھ ساتھ جو آسیان کا ریجنل فورم ہے ARF وہاں پہ پاکستان جو ہے ممبر ہیں, بہت سارے ممالک اس کے ممبرز ہیں, پاکستان بھی ان میں سے ایک ہیں. تو اس لیے جو جنوب مشرقی ایشیا کے ممالک ہیں ان کو جو درپیش مسائل ہیں کیونکہ پاکستان بھی قریب ہیں, پاکستان جنوب ایشیا میں فعال کرتا ہے, وہ ممالک جنوب مشرقی ایشیا کے جو آسیان کے 10 ممالک ہیں جو رکن ممالک ہیں وہ جنوب مشرقی ایشیا میں ہیں, کچھ مشرقی بعید میں اس کو کہتے ہیں جس طرح انڈونیشیا اور ملیشیا ہیں. تو اس لیے پاکستان کے جو تعلقات ہیں انہی تنظیموں کے ذریعے سے لوکسٹ پالیسی کے اندر اگر ہم دیکھیں تو وہ بڑھ رہے ہیں. اور پھر میں یہ کہوں گا کہ خاص کر 9/11 کے بعد جب دنیا چینج ہو گئی تو پاکستان نے اسی لوکسٹ پالیسی کو فوکس کیا اور اس میں ان ریجنل آرگنائزیشنز کو کافی اہمیت دی ہے. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب آپ کا ٹائم دینے کا. ناظرین یہ تھے ڈاکٹر منظور خان آفریدی, بات کر رہے تھے پاکستان کی لک ایسٹ پالیسی کے حوالے سے. ایکچولی پچھلے دنوں میری ان کے ساتھ فارن پالیسی پہ ایک ویڈیو بنی تھی تو اس کے بعد جو تھا کچھ دوستوں نے اصرار کیا کہ آپ ذرا ان کے ساتھ بات کریں لک ایسٹ پالیسی کے حوالے سے, تو اس وجہ سے میں نے آج ان کو دوبارہ تکلیف دی ہے. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں کسی اور ٹاپک پہ دوبارہ حاضر ہوں گا آپ کے سامنے. تب تک اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.